أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اے میرے رب, میرا سینہ میرے لیے کھول دے, میرے کام کو مجھ پر آسان کر دے, میری زبان کی گرہ بھی کھول دے تاکہ لوگ میری اچھی طرح بات سمجھ سکیں. چیپٹر 4 انٹروڈکشن ٹو انالیٹیکل جیومیٹری, بہت امپورٹنٹ ٹاپک وہ ڈسکس کرنے جا رہا ہوں. ایکسرسائز 4.3 کوسچن نمبر ہے 22. ان ایچ آف دی فالوئنگ چیک ویدر ٹو لائنز آر یا تو پیرلل ہیں یا پرپینڈیکولر ہیں یا نائدر پیرلل اور نار پرپینڈیکولر. نائدر پیرلل نار پرپینڈیکولر. اب اسٹوڈنٹ سمجھتے ہیں کہ تین پارٹس ہیں, ایسا کوئی بات نہیں, بک والے نے کنفیوز کرنے کے لیے لکھا ہے. آپ نے دو لائنز دی ہوں گی اگر تو سلوپ سیکول آ گئی, یہاں پہ آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے لائنز پیرلل کب ہوں گی اگر سلوپ سیکول ہے. سلوپ کو ایم سے ریپرزینٹ کرتے ہیں, ایم ون از ایکول ٹو ایم ٹو. لائنز آر پرپینڈیکولر کب ہوں گی اگر سلوپس کا پروڈکٹ مائنس ون ہوا. اگر نہ ایکول نہیں اور نہ ان کو ملٹیپلائی کرنے سے مائنس ون آیا تو لائنس پرپینڈیکولر بھی نہیں ہوں گی, پیرل بھی نہیں ہوگی. تو ایک کوشچن 22 کا یہ پارٹ ہے. ایک ایکویشن دی ہے, ایکویشن آف لائن ہے 2x پلس وائی مائنس 3 از اکول ٹو 0. دوسری ایکویشن ہے 4x پلس 2y پلس 5 از اکول ٹو 0. دو ایکویشن آف لائن دی تھیں. پہلی ایکویشن میں سے ہم سلوپ فائنڈ کرتے ہیں 2x پلس وائی مائنس 3 از اکول ٹو 0. ایک فارمولا یہ آپ کو سلوپ اینڈ سب فارم کا کافی دفعہ بتایا, وہ آسان طریقہ آپ اس کو یوز کریں. وائی کی ویلیو آپ نے فائنڈ کرنی ہوتی ہے سلوپ فائنڈ کرنے کے لیے. تو وائی کو ہم کیونکہ پازیٹیو ہے لیفٹ سائڈ پہ رکھیں گے, پلس 2x رائٹ سائڈ پہ آ کے مائنس 2x ہو جائے گا, مائنس 3 رائٹ سائڈ پہ آ کے پلس 3 ہو جائے گا. اب سلوپ اینڈ سب فارم کا فارمولا کیا, وائی از اکول ٹو ایم ایکس پلس سی, کیونکہ پہلی سلوپ ہے ایم ون کا, اس کو نام دے رہے ہیں ٹھیک ہے. سلوپ اینڈ سب فارم کا فارمولا اس کے ساتھ اگر ہم کمپیئر کرتے ہیں, یہ دیکھیں ایم ون مائنس 2 کی اکول آ رہا ہے, ایکس ایکس کی اکول ہے ٹھیک ہے, وائی وائی کی اکول ہے. یہ آپ کا جو ہوتا ہے وائی انٹرسیپٹ ہوتا ہے ٹھیک ہے. ہمیں تو سلوپ چاہیے, ایم ون مائنس 2 آ گئی. آپ نے اب کیا کرنا ہے, دوسری لائن جو دی تھی اس کی سلوپ کو فائنڈ کرتے ہیں. دوسری لائن کیا تھی, 4x پلس 2y پلس 5 از اکول ٹو 0 تھی. کیا کرتے ہیں, وائی کو پازیٹیو بنانا ہے, 2y آلریڈی پازیٹیو ہے, 4x رائٹ سائڈ پہ آ کے مائنس 4x ہو جائے گا, پلس 5 رائٹ سائڈ پہ آ کے مائنس 5 ہو جائے گا. اب آپ نے وائی کی ویلیو فائنڈ کرنی ہے کیونکہ سلوپ اینڈ سب فارم میں وائی کی ویلیو ہم نے فائنڈ کرنی ہوتی ہے. 2y کے ساتھ ملٹی پلائی دونوں طرف 2 سے ڈیوائڈ کر دیں گے, مائنس 4 کو بھی 2 پہ ڈیوائڈ کر دیں گے, 7x آئے گا, مائنس 5 کو بھی 2 پہ ڈیوائڈ کر دیں گے. اب اگر دیکھتے ہیں سالو ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا, 2 اور 2 کٹ جائیں گے, وائی آ جائے گا, 2 ون زر 2 ٹو زر 4, مائنس 2x 5 اور 2 کی کٹنگ نہیں ہوتی, یہ اسی طرح ہی آ جائے گا. اگر ہم سلوپ انٹرسیپٹ فارم کے فارمولے سے کمپیئر کرتے ہیں, وائی از اکول ٹو, کیونکہ سیکنڈ لائن ہے ٹھیک ہے, وائی از اکول ٹو ایم ایکس پلس ایم 2x پلس سی ہم لکھتے ہیں. وائی کو وائی کے ساتھ دیکھیں, ایکس ایکس کے ساتھ ایم کے سامنے کیا آ رہا ہے, ایم 2 کے سامنے مائنس 2 آ رہا ہے. یہ ایکس وائی انٹرسیپٹ ہوتا ہے 5 بائی 2 مائنس کے ساتھ. خیر ہمیں تو سلوپ چاہیے, تو ایم 2 آ گئی مائنس 2. اب یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ پہلی سلوپ مائنس 1 آئی تھی, دوسری سلوپ بھی پہلی سلوپ مائنس 2 آئی تھی, دوسری بھی مائنس 2 آئی تھی, کیونکہ سلوپس آپس میں ایکول آ گئی ہیں ٹھیک ہے. سلوپس ایکول, ایم 1 از اکول ٹو ایم 2, تو لائنس کیا ہیں, پرپینڈیکولر ہیں. لائنس کو ملٹی پلائی کرنے سے مائنس 1 نہیں آ رہا, کیونکہ مائنس 2 اور مائنس 2 ملٹی پلائی کے مائنس 4 ہوں گے, مائنس 1 نہیں آ رہا. تو یا تو لائنس پیرل ہوں گی یا پرپینڈیکولر ہوں گی, یا اس میں سے کوئی کیس بھی نہیں ہوگا. تو ہم ایک اور پارٹ کو سالو کر لیتے ہیں. کوشچن تو وہی ہے ٹھیک ہے, ہم نے صرف لائن دیکھنی ہے. پارٹ بی ہے, یہ دیکھیں پارٹ بی آپ کے پاس ہے, 3y از اکول ٹو 2x پلس 5, 3x پلس 2y از اکول مائنس 8 از اکول ٹو 0, 3y از اکول ٹو 2x پلس y پہلی لائن ہے ٹھیک ہے. اب اس کی سلوپ فائنڈ کرتے ہیں, y کی ویلیو اپنے فائنڈ کرنی ہے, y کے ساتھ 3 ملٹی پلائی دونوں طرف 3 سے ڈیوائڈ کر دیں گے, 3y کو بھی 3 پہ ڈیوائڈ کریں گے, 2x کو بھی 3 پہ ڈیوائڈ کریں گے, 5 کو بھی 3 پہ ڈیوائڈ کریں گے. یہ 3 اور 3 کٹ ہو جائے گا, وائی آ جائے گا 2 بائی 3 ایکس ملٹی پلائی ہوتا ہے, سائڈ میں بھی لکھ سکتے ہیں 5 بائی 3. اب سلوپ پینڈ سم فارم کیا ہوتی ہے, وائی از اکول ٹو ایم ایکس پلس سی ہوتی ہے. اگر ہم کمپیئر کرتے ہیں, پہلی سلوپ ایم 1 دیکھتے ہیں, ایم 1 کس کی اکول آ گئے, 2 بائی 3 کی اکول ہے ٹھیک ہے. دوسری لائن کی سلوپ ہم فائنڈ کرتے ہیں, یہ آپ کے سامنے 2 بائی 3
लिख दिया। दूसरी लाइन के स्लोप ऑफ फाइंड करते हैं, देखते हैं वो क्या होगी। 3x+2y-8 इज इक्वल टू 0 लाइन थी, हमने वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। 2y लेफ्ट साइड पे रहेगा प्लस 3x राइट साइड पे आकर -3x हो जाएगा प्लस 8 हो जाएगा, -8 था क्योंकि राइट साइड पे आएगा तो -8 लेफ्ट साइड पे था, राइट साइड पे आके +8 बन जाएगा। वाई के साथ क्या हो रहा है, 2 मल्टीप्लाई हो रहा है 2 से, वाई को भी 2y को भी 2 से डिवाइड करेंगे, -3x को भी 2 पे डिवाइड करेंगे, 8 को भी 2 पे डिवाइड कर देंगे। 2 2 कट हो जाएगा, वाई आ जाएगा। 3/2 माइनस के साथ एक्स को साइड पे लिख सकते हैं, 8/2 कट होके 4 आ जाएगा। तो स्लोप एंड सब फॉर्म का जो फार्मूला है वाई इज इक्वल टू MX + C होता है, लेकिन क्योंकि सेकेंड लाइन की स्लोप है इसको M2 लिखेंगे, M2 आपके सामने -3/2 आ गया। ठीक है, अब हम देखते हैं M2 की वैल्यू आपके सामने -3/2 आ गई। M1 क्या थी आपके पास, 2/3 थी। M1 2/3 थी, M2 -3/2 है, मल्टीप्लाई करते हैं देखते हैं। 2 और 2 कट हो जाएंगे, 3 और 3 कट हो जाएंगे, -1 आ जाएगा। तो लाइंस क्या हैं, परपेंडिकुलर हो गई हैं। पहले पार्ट में लाइंस पैरेलल थी क्योंकि स्लोप्स इक्वल आ गई थी। दूसरे पार्ट में स्लोप का प्रोडक्ट -1 के इक्वल आ गया, तो लाइंस परपेंडिकुलर जरूरी नहीं है कि लाइंस पैरेलल भी परपेंडिकुलर हो, ये भी ना पैरेलल हो ना परपेंडिकुलर, इसलिए तीन चीज़ें पूछी थी, तीन पार्ट्स नहीं थे। तो वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक भी कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें, दूसरों के साथ शेयर भी कर दें। जजाकअल्लाह।